किधरों 12 रुपये आ जावन, अंदरों रुपये आ जावन, किवें भी आ जान, वो बंदे टिंड होए रहिंदे ने, वो बंदे नूं बंदा ही नहीं समझते। वो आंदे ने भी असीं पता नहीं कोई खलाई मखलूक आ उत्तों डिग पए हाँ, असीं बंदे है ही ना, असीं कोई होर मखलूक हाँ। पैसे जो आ जाते तो उन्हां नाल फिर ना लोग याराने बनाते हैं, ताल्लुक कायम करते हैं। वो किसी नाल कायम नहीं करते, तो जिहदे नाल वो करते हैं ना, जिन्होंने अपना यार गूढ़ा बना लेंदे ने, उन्होंने लोड़ पवे तो उहदियां लोड़ां भी पूरियां करते हैं। ਇਹ दुनिया के आम बंदियां ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ। यार बन जाए कोई पैसे वाला तो वह यार भुखा हो जाए, मकरूज हो जाए, तो उन्होंने लोड़ पै जाए तो यार यारां दियां लोड़ां पूरियां कर दे। अब देखना ये है कि ये दुनिया के यारों की बात है। जो रसूलुल्लाह है, हम रब के यार की बात कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। जब नबी कब्र में जिंदा तो नबी से ताल्लुक रखने वाला, जिसको वली कहते हैं, नबी से निस्बत रखने वाला, जिसको वली कहते हैं, नबी की शरीयत पर अमल करने वाला, जिसको वली कहते हैं, नबी के इल्म पर अमल करने वाला, जिसको वली कहते हैं, नबी की अदाओं से मोहब्बत करने वाला, जिसको वली कहते हैं, नबी की हर अदा को अपनाने वाला, जिसको वली कहते हैं, उसकी जिंदगी जब नबी जिंदा तो नबी के मानने वाला भी कब्र में जिंदा। सुभान अल्लाह, सुभान वो अल्लाह। सामरी था, जादूगर था सामरी, सुनारों का काम करता था, बनी इसराइल में था। सूरह बकरा आप उठा के देख लें, इसमें ये वाक़या आपको मिल जाएगा। अब मूसा नबी अल्लाह के दौर में ये हुआ, ठीक नहीं इधर स्पीकर, मूसा नबी अल्लाह के दौर में ये हुआ सामरी। गोल्ड नहीं पूरे अब इसने क्या किया, मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए रब से बात करने के लिए। इसने क्या किया, सोने चांदी को लिया, उसको पगला दिया, पगला के एक बछड़ा बनाया, एक बनाया बछड़ा। अब अच्छा गां दा बछड़ा बना के उसने कहा, लोगों ये तुम्हारा रब है, इसको पूज लो। लोगों ने कहा, जो बनी इसराइल कौम थी, उन्होंने कहा ये तो सोने चांदी का बछड़ा है, ये रब कैसे हो गया। उसने कहा ये रब है, ये बोलता है। उन्होंने कहा इसको बुलवा के दिखाओ। अब सामरी ने अपनी जेब में से एक पुड़िया निकाली, उसमें मट्टी थी, वो मट्टी उसके मुंह में मारी, वो बछड़ा बोलने लग गया। उसने कहा देखो ये सोने चांदी का अगर होता तो ना बोलता, ये हकीकतन रब है इसलिए बोल रहा है। वो लोग कच्चे ईमान के थे, उसके आगे सजदा रेज हो गए, उसको अपना रब मान लिया, उसकी पुरसतश करने लग गए। जब मूसा अलैहिस्सलाम को तूर से वापस आए तो आपने लोगों को रोका, उस बछड़े को तोड़ा और कहा ये रब नहीं, ये तो सोने चांदी का बछड़ा था, हमारा रब वो है जो वहदहू ला शरीक है। बेशक। अब मूसा नबी अल्लाह ने उस जादूगर को भी पकड़ लिया, कहा तूने बछड़ा तो बना लिया, लेकिन ये बता इसको बुलवाया कैसे था। मूसा अलैहिस्सलाम ने वो पूछा वो बच्चा ते तू बना लिया, बुलाया किवें ही, की मंत्र लाए के बोलन लग पिया। सोने चांदी दे बच्चे जी कदी बोले नहीं ना बोले, तो ये किवें बोलन लग पिया। वो कहने लगा मूसा नबी अल्लाह, मैं जबरील के हाथ पर पला हूँ, इसकी माँ और बाप न था सामरी का। रब ने जबरील को हुक्म दिया कि इसको बचाना है। जबरील अमीन इसकी खुराक का गार में बंदोबस्त करते थे, ये बच गया। जब बड़ा हुआ तो जबरील के आने जाने और निशानियों को जानता था। मूसा अलैहिस्सलाम को कहने लगा, ऐ नबी अल्लाह, जब आपके पीछे फिरौन ने फौज लगाई, मैं वहां पर मौजूद था, आप पार निकल गए। फिरौन एक तरफ खड़ा था, जबरील अमीन एक घोड़ी पर सवार होकर आए। जिस जगह पर जबरील की घोड़ी अपने पांव रखती, सम रखती थी, वहां पर घास उगती थी। मैं समझ गया ये घोड़ी जबरील की है। जहां जबरील की घोड़ी ने पैर रखा, मैंने मट्टी उठा ली, जेब में महफूज कर ली, वक्त का इंतजार करता रहा। मुझे पता था कि इस घोड़ी की निस्बत जबरील से है। सुभान अल्लाह। इस घोड़ी की निस्बत जबरील से है, इसका ताल्लुक जबरील से है।
یہ مٹی کام دکھائے گی جب آپ کوہ دور پر چلے گئے میں نے وہ مٹی چاندی کے بچھڑے کے منہ میں ماری وہ بولنے لگ گیا صاحبوں بات جو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جبریل نہیں جبریل کی گھوڑی گھوڑی نہیں گھوڑی کی ٹانگیں ٹانگیں نہیں سم نہیں سم کے نیچے کھریاں نہیں کھریوں کے نیچے مٹی جبریل کی گھوڑی کے پاؤں کے نیچے آنے والی مٹی اگر بچڑے کو بلوا سکتی ہے تو محمد عربی کا غلام اگر اس کی قبر پر حاضر ہوں گے تو اللہ ہماری ضرورتوں کو کیوں نہیں پورا کرے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تکبیر اللہ اکبر حق چار یار یا علی تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. اب موضوع کی طرف تو میں ابھی آیا نہیں، وقت مختصر ہے، اس لیے مختصر وقت میں مختصر باتیں آپ اس کا لب لباب سمجھ لیں. میں نے 2 آیات پڑھی قرآن مجید سے. ایک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یہ جو علم والے ہیں یہ اللہ سے ڈرتے ہیں، اور دوسری آیت میں اللہ نے ارشاد فرمایا وہ اما بنعمت ربی کا فحدث، رب کی نعمتوں کا خوب چرچا کر. رب نے فرمایا میری نعمتوں کا خوب چرچا کرو خوب چرچا کرو. اب رب کی نعمتوں کا چرچا کرنا ہے ہم نے، لیکن چرچا کرنے کے لیے پہلے ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ کی نعمتیں ہیں کتنی. جب نعمتوں کو گنیں گے پھر چرچا کریں گے. جب تک نعمتوں کا ہی پتہ نہیں تو چرچا کیسے کریں گے؟ اب جیسے رب لامحدود ہے اللہ کی نعمتیں بھی لامحدود ہیں. اللہ کسی پیمانے میں نہیں آتا، اللہ کی نعمتیں بھی کسی پیمانے میں نہیں آتی. جس طرح رب تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، لوگوں اللہ سے ایسے ڈرو جس طرح اس سے ڈرنے کا حق ہے. صحابہ رونے لگ گئے. فرمایا روتے کیوں ہو؟ عرض کی یا رسول اللہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ اللہ کے سے ڈرنے کا حق کہاں تک ہے، تو کیسے حق پورا کریں؟ اللہ فرما رہا ہے مجھ سے ایسے ڈرو جیسے مجھ سے ڈرنے کا حق ہے. تو رسول کریم نے فرمایا، آگے رب نے فرما دیا محبوب ان کو کہہ دے اپنی طاقت کے مطابق جتنا ڈر سکتے ہو اتنا ڈرو. بیانی ہی اس آیت میں رب نے فرمایا کہ میری نعمتوں کا چرچا کرو، میری نعمتوں کا چرچا کرو انما میری نعمتوں کا چرچا کرو. اب واما بنعمت ربی کا فحدث، اب رب کی نعمتیں بے شمار، اور سب سے بڑی نعمت رسول کریم کی ذات پاک. سبحان اللہ. اب علماء نے یہاں پر تطبیق کی، فرمایا کہ ساری نعمتوں کو ہم شمار نہیں کر سکتے، ہم ایک ایسی نعمت کا چرچا کرتے ہیں جس کے صدقے باقی ساری نعمتیں ملی. سبحان اللہ سبحان اور اللہ. وہ نعمت محمد الرسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک ہے. سبحان اللہ. آپ کی ذات کا چرچا کریں گے، آپ کی عظمت کے پرچم کا پھریرا بلند کریں گے تو ساری نعمتوں کا چرچا ہو جائے. سبحان اللہ. دیکھیں ہاتھ ایک نعمت ہے، ہاتھ ایک نعمت ہے. نعمت ہے، لیکن یہی ہاتھ جب محشر کا دن لگے گا زبانوں کو تالے لگ جائیں گے اللہ. اور یہ ہاتھ گواہی دے گا تیرے اپنے خلاف کہ تو نے ان ہاتھوں سے جو بدعمالیاں کی، یہ ہاتھ بولے گا. اللہ. کھال یہ جو چمڑا ہے یہ نعمت ہے، لیکن جب مصطفیٰ کی مخالفت میں
تیرا جسم چل پڑے تو یہ چمڑا تیرے مخالف بولے گا. پاؤں نعمت ہیں لیکن جب مصطفیٰ کی مخالفت میں اٹھیں تو یہی پاؤں تیرے خلاف گواہی دیں گے. لہٰذا جب محمد کی غلامی میں تیرے ہاتھ اٹھیں تو تیرے لیے ہاتھ نعمت. حضور کی غلامی میں تیرے پاؤں اٹھیں تیرے پاؤں نعمت. سبحان اللہ. حضور کی غلامی میں تیری زبان چلے تو تیری زبان نعمت. سبحان اللہ. حضور کی محبت میں تیرا کردار ہو تو یہ نعمت. اگر صرف جھنڈیاں لگائیں یا محفلیں کروائیں یا خالی گلیاں سجا دی، یہ ابھی ربیع الاول آئے گا، لوگ جھنڈیاں لگائیں گے، لوگ ترانے پڑھیں گے، پڑھنے چاہیے، اسٹیج سجیں گے، بڑے بڑے علماء آئیں گے، وہاں پر بتیاں لگیں گی، لیکن یہ رسول اللہ کی خوشی نہیں، یہ تیری خوشی ہے، بے شک. یہ تیری خوشی ہے. بازار صاف ہوں گے، یہ رسول اللہ کی خوشی نہیں، یہ تیری خوشی ہے. گزرنا ان میں سے تو نے ہے. اب رسول اللہ کی خوشی کیا ہے کہ جب تو دیکھے کہ میلاد کا مہینہ آ گیا ہے تو تو سوچ لے کہ یہ میری خوشی ہے اور میرے محبوب کی خوشی اس بات میں ہے کہ میرے چہرے پر بھی مصطفیٰ کی سنت سج جائے. سبحان اللہ. میرے مصطفیٰ کی خوشی اس میں ہے کہ میری مسجد میرے سجدوں کے نور سے بھر جائے. میرے مصطفیٰ کی خوشی اس میں ہے کہ میں اپنے محلے میں غریبوں کو دیکھوں. میرے مصطفیٰ کی خوشی اس میں ہے کہ اپنے بچوں کو گاڑیوں میں لے کے گھومنے والوں، کبھی تو نے یہ بھی دیکھا ہے کہ مدرسے میں پھٹی پر بیٹھا ہوا یتیم